أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ربني فيه بالستر واللفاف وَزَتُرْنِي فِيهِ بِالْبَاسِ الْكُفَئِ وَالْكِفَافِ وَحْمِلْنِي فِيهِ عَلَى الْعَدْلِ وَالْإِنصَافِ وَعَامِنِّي فِيهِ مِنْ كُلِّ مَعَا خَافُ بَعِسْمَتِكَ يَا إِسْمَةَ الْخَائِفِينَ. درود محمد وآل محمد. شروع کرتا ہوں میں اللہ کے نام سے بارے لہا. مجھے اس دن میں پردداری اور عفت و پاک دامنی سے مزین اور آراستہ فرما دے. لباس کنات اور کفایت شعاری سے چھپا دے. عدل و انصاف پر آمادہ فرما اور ہر چیز سے جس سے میں خوف کھاتا ہوں حفظ و امان عطا فرما. اپنی محافظت و اعانت کے ذریعے سے اے ڈرنے والوں کے محافظ.